السلام علیکم، کیا حال ہیں آپ سب کے؟ امید ہے سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ آج میری ساری بہنوں سے ویڈیو کے شروع میں گزارش ہے کہ آپ پلیز میری ویڈیو کو فل واچ کریں اور اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور سبسکرائب کر دیں اور اچھا سا کمنٹ لکھ دیں اگر اچھی لگے تو۔ یہ جناب آج ہم بہت عرصے بعد تالا مال گئے ہیں، ہمیں کوئی کام تھا اس سائٹ پہ، تو راستے میں آپ کو پتہ ہے 4 بج چکے ہوں تو بھوک کا کیا حال ہوتا ہے، تو ہمیں راستے میں یہ تالا مال نظر آیا ہے۔ اس کی بیسمنٹ پارکنگ میں ہم نے گاڑی کھڑی کی ہے۔ آج کل اتنی تیز دھوپ ہے کہ آپ باہر کھڑی کرو گاڑی تو ویسے ہی اس کا حشر نشر نکل جاتا ہے، اور ہماری گاڑی کا تو کوئی حال ہی نہیں رہ گیا، اس کا سارا کلر اڑ گیا ہے کیونکہ ہماری بلڈنگ کی کورڈ پارکنگ ہے نہیں، جس کی وجہ سے 50 ڈگری ٹیمپریچر میں کھڑی رہتی ہے، بہت گرم ہوتی ہے اور سارا کلر جو ہے اس کا تباہ و برباد ہو گیا ہے۔ تو جہاں ہمیں موقع ملتا ہے ہم اس جگہ جو ہے گاڑی کو شیڈ میں لگاتے ہیں، تو بیسمنٹ پارکنگ کورڈ ہوتی ہے تو وہاں لگا کے انٹر ہوئے ہیں۔ تو ماشاءاللہ مال میں میرے خیال میں ہمارے علاوہ دکانداروں کے علاوہ 5-6 لوگ ہی ہوں گے۔ اس قدر خاموشی تھی لیکن نیٹنس بہت اچھی تھی اور شاپ ساری کھلی ہوئی تھی، اور مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی، عام دنوں میں بہت کم گاہک نظر آتے ہیں بلکہ آتے ہی نہیں ہیں، تو پھر بھی اتنے مہنگے کرائے ہیں، اتنا سب کچھ ہے، 1-1 لاکھ ریال دکانوں کا کرایہ ہے، اور نکل ہی آتا ہوگا تو تبھی لوگوں نے اپنے آؤٹ لیٹس کھولے ہوئے ہیں، اور ہم سیدھے جو پہنچے ہیں فوڈ کورٹ پہنچے ہیں۔ ہم اصل میں آئے کھانے کے لیے تھے اور راستے میں ہمیں کوئی جگہ نظر نہیں آئی، عربی ہوٹل تھے تو عربی کھانے تو ہمیں اتنے پسند نہیں آتے، پھیکے پھیکے سے ہوتے ہیں، ہوتے کوالٹی وائز بہت اچھے ہیں، بعض ٹیسٹی بھی ہوتے ہیں، لیکن میرے ہسبینڈ صاحب نئی چیز ٹرائی کرتے ہوئے ڈرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تالا مال جاتے ہوئے تھا راستے میں، وہیں چلتے ہیں اور اس کی فوڈ کورٹ میں کچھ کھا لیتے ہیں۔ اور جب ہم یہاں پہنچے ہیں تو رنگ برنگی چیئرز اور چمکتا ہوا فرش اور سب کچھ تھا لیکن لوگ نہیں تھے، 2-4 فیملیز تھیں اور ایک ہم تھے ماشاءاللہ، اور میں نے تو خیر سلیکٹ کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے کہ کیا لے بندہ، اور میں نے البیک تھا، شکر ہے یہاں سے میں نے تو البیک لیا، اور میرے ہسبینڈ صاحب نے جو 5-7 سٹال تھے سارا دیکھا اور یہ لے کے آئے ہیں جناب۔ ہندی ٹیسٹ کے تھے، پوٹیٹوز فرائز، بڑی مزیدار املی کی چٹنی تھی اس کے اوپر، اور اس کے بعد جناب یہ میں پیزا وہ جو ہے کھا کے بیٹھی ہوں، سوری البیک میں نے کھایا تھا، اس کا چکن رول لیا تھا اور ساتھ کول سلا لیا تھا، اور پانی کوک وغیرہ تو ہم پیتے نہیں ہیں۔ اور اس کے بعد جناب مجھے لینا تھا کیا، بڑی عید آنے سے پہلے آپ لوگ سمجھیں گے کہ اس نے گوشت سٹور کرنے کے لیے ان کو فریزر کی ضرورت ہوگی۔ فریزر کی ضرورت یار گوشت سٹور کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ ہم ایکسٹرا آئے تھے کہ ہم جناب فریزر کوئی سلیکٹ کر لیں، اور یہ اس سے اگلے دن کی ویڈیو ہے جس دن جناب ہم لوگ گئے تھے اور کسی کام کے لیے، قربانی کے جانور ہم نے بکنگ کروانی تھی، تو ہم لاہوری کھابے گئے تھے۔ لاہوری کھابے میں ہم نے مرغ چنا انڈے ابلے ہوئے لیے تھے اور روٹی لی تھی اور بڑے مزے سے کھانا کھایا تھا۔ قربانی ہم نے جو ہے خود سے نہیں کروا سکتے کیونکہ ایک تو گرمی بہت زیادہ ہے، دوسرے میرے ہسبینڈ کو صرف عید کے پہلے دن چھٹی ہے اور باقی پورا ہفتہ ان کی ڈیوٹی ہے، تو اس لیے ہم بھاگم بھاگ، جیسے ہی لولو انڈین ہائپر مارکیٹ ہے انہوں نے قربانی کا اناؤنس کیا کہ ہمارے جانور کی بکنگ کروا لے، تو ہم بھاگے بھاگے گئے تاکہ پہلے دن ہمیں وقت پر مل جائے، اور پھر ان کی ڈیوٹی ہونی ہے تو ہو نہیں سکنا، قربانی رہ جائے گی۔ خیر جناب بکرے کافی مہنگے ہوئے ہیں، گوشت اتنا زیادہ ان میں ہوتا نہیں ہے لیکن ایکسپینسو کافی ہوئے ہیں۔ خیر جو بھی ہے اتنا خرچہ کرتے ہیں تو قربانی تو ہم پر سب پر ہی لازم ہے، اور ہم نے اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ فرض ادا کرنے کی توفیق عطا فرماتے ہیں۔ تو جناب اتنے کپڑے تھے کہ بس 2-4 دن دھوئے نہیں، چادریں تھیں اور یہ سب کچھ تھا تو وہ سمیٹا ہے، اور ساتھ ہی یہ میں اپنی بچی کے لیے لائی تھی سٹی میکس سینٹر سے، یہ شرٹ ہے بہت اچھی، مجھے تو خیر بہت اچھی لگی ہے، کلرفل سی، اور ساتھ اس کے ساتھ یہ ٹراؤزر میچ کر کے لائی تھی۔ دیکھنے میں یہ ریشمی ٹائپ لگ رہا ہے لیکن یہ بہت اچھا کپڑا ہے، نرم اور اچھا اور مزے کا، سوچا آپ کو بھی دکھا دوں کہ جناب میں اپنی بچی کے لیے اتنے دل سے یہ لائی تھی، اور اس کو شکر ہے پسند بھی بہت آیا، لیکن فی الحال یہ میرے پاس ہی پڑا ہوا ہے، جب کہیں آئے جائے گی تو انشاءاللہ پہن لے گی۔
اور جناب آپ نے بھی مجھے بتانا ہے آپ کو یہ کیسا لگا. اگر اچھا لگا ہو تو ضرور کمنٹ میں بتائیں کہ میری بچی کا یہ ڈریس آپ کو کیسا لگا. بڑی مشکل سے ڈھونڈ ڈھانٹ کر لیا. ویسے سیل بھی لگی ہوئی ہے میکس پہ، لیکن قسمت ایسی خراب ہے نا، جو چیز پسند آتی ہے وہ سیل میں نہیں ہوتی. خیر مجھے یہ ٹراؤزر جو ہے وہ تو سیل میں سے شاید نہیں، ایک چیز اس میں سیل میں تھی ایک نہیں تھی. وہ بھی آپ کو پتہ ہے کتنی خوشی کی بات ہوتی ہے کہ آپ کو بغیر سیل میں مل جائے. تقریباً 50% سیل لگی ہوئی ہے، 50 to 70%، لیکن جو 70% والے ہیں وہ تو اللہ معاف کرے بہت ہی رف کپڑے ہیں. اب کوئی حال نہیں رہا، ویسے شاپنگ کا مزہ نہیں آتا جیسے کسی زمانے میں آتا تھا. ساتھ ہی جناب یہ میں جو جلدی میں تیار ہو کے جاتی ہوں اس میں پھنسانے میں بھی ٹائم لگتا ہے. یہ جو انہوں نے دیے ہوئے ہے تو اچھا آرگنائزر، سب کچھ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے، یہ نہیں کہ کچھ ڈھونڈنا پڑے، لیکن اس کو سنبھالنا کرنا. پھر واپس آتی ہوں جب باقی مین کام ہو جاتے ہیں تو پھر جناب اس کی طرف توجہ دیتی ہوں. یہ خیر 2-3 دن مسلسل آئے گئے ہیں. ایک قربانی کے لیے تو خیر جیسے ہی کھلا اس دن ہمیں جانا نہیں تھا، لیکن جیسے ہی انہوں نے اناؤنسمنٹ کی، انہوں نے پیج وغیرہ ہم نے جوائن کیے ہوئے ہیں تو ہم بھاگے گئے تاکہ پہلے دن ہی ہمیں مل جائے جانور کی. اور ہماری قربانی اللہ قبول فرمائے، ہم سب کی قبول فرمائے. پہلے ہم کاری فور سے کرواتے ہیں، لیکن کاری فور والوں کا ابھی تک کوئی آیا ہی نہیں، کہ انہوں نے ابھی تک شروع ہی نہیں کیا، سٹارٹ ہی نہیں کیا. اور یہ جناب میں بہت عرصے بعد اولے کا بیوٹی لوشن لائی ہوں. یہ باڈی کے لیے بھی ہے اور ہینڈز کے لیے بھی ہے. اور یار یہ اتنا اچھا اور ایفیکٹو لوشن ہے کہ آپ پہلے میں اپنے ہاتھ آپ کو دکھاتی تو شاید آپ کو سمجھ آ جاتی کہ یہ ہاتھوں پہ اس نے کیا اثر کیا. ویسے تھوڑی دیر ہی تھا، تھوڑی دیر ہمارا کیا ہے، لگاؤ جا کے کچن میں کام کرو تو پھر ہاتھ ویسے کہ ویسے. لیکن جو فوری طور پر اثر ہوا ہے نا وہ میں دیکھ کر میرا تو دل باغ باغ ہو گیا. یہ وہ لوشن ہے جو میرے چچا پہلے دبئی میں، جو میرے سسر ہیں اب ماشاءاللہ، وہ لاتے تھے پورے خاندان کے لیے اور ہم لوگ یوز کرتے تھے. اب بہت عرصے بعد شاید ہو موجود، لیکن میری نظر پڑی تو میں نے خرید لیا. اور یہ دیکھ لیں میرے ہاتھ کتنے سافٹ اور اچھے ہو گئے. یہ دروازہ جناب ویلکم کرنے کے لیے کھولا گیا ہے. ایکسٹرا میں ہم نے جو فریزر بک کروایا تھا اس کی ڈیلیوری ہو رہی تھی، اور میں جناب کیمرہ لے کے کھڑی تھی کہ میں اپنے فریزر کا استقبال کروں. اور بلڈنگ بھی دیکھ لیں نیچے تک ماشاءاللہ، خاموشی خاموشی خاموشی. اور یہ کوڑا جو آج میں نے صفائی کر کے باہر رکھا تھا یہ ابھی تک ویسے کا ویسا پڑا ہے. اور ہسبینڈ صاحب کا تو فون آیا تو بھاگتے ہوئے گئے. اور یہ جناب فریزر پہنچ چکا ہے. چیسٹ فریزر ہے اور چھوٹے سائز کا ہے، بس جتنا مجھے ایکسٹرا چاہیے تھا، کیونکہ میرا فریزر آپ کو پتہ ہے سب کچھ میں گھر میں بناتی ہوں، سردیاں ہوں گرمیاں ہوں رمضان ہو نہ ہو، تو مجھے ایک ایکسٹرا اسپیس کی ضرورت تھی فریزر کے لیے کہ میں سامان کہاں رکھوں. بکرا تو اتنا ہوتا ہی نہیں کہ اس میں بندہ رکھ سکے، وہ تو آتا ہی 4-4 کلو مشکل سے آئے گا. 4-4.5 کلو اللہ واسطے کا ہوگا، باقی 4.5 کلو جو ہے فرینڈس کا ہوگا، اور 4.5 کلو ہی ہمارا ہوگا. وہ تو خیر فریزر میں آ جانا تھا، لیکن جو ایکسٹرا میں چیزیں بناتی رہتی ہوں اس کے لیے مجھے سپیس کی ضرورت تھی. اور یہ جناب ان پیکنگ ہو رہی ہے اس کی، پھر یہ سگنیچر کروائیں گے کہ ہم نے ڈیلیور کر دیا. اچھا ایکسٹرا سے لینے کا یہ فائدہ ہے کہ انہوں نے 250 ریال لیے ہیں کہ کبھی بھی اگر اس کو کچھ خرابی ہوتی ہے 4 سال کے دوران تو وہ فری آ کے اس کو اٹھا کر لے کے جائیں گے یا چیک کریں گے، اور جناب ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہوگی. ورنہ جہاں ہم رہتے ہیں وہاں سے کوئی چیز لے کے جانا، ایک تو گاڑی 200-250 ریال لے لیتی ہے. تو میرے ہسبینڈ نے یہ سروس اویل کر لی تھی اور 100 ریال انہوں نے ڈیلیوری کے لیے تھے. اور یہ جناب لے آئے ہیں. آن نہیں کرنا ابھی 2 گھنٹے بعد. آپ کو پتہ ہے جب فریزر کو ایک جگہ سے اٹھا کے دوسری جگہ رکھیں تو اس کو کم از کم 2 گھنٹے بعد آپ کو چلانا ہوتا ہے تاکہ گیس وغیرہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے. اس میں نو فراسٹ کا آپشن بھی ہے، یعنی فراسٹنگ ہے اس کے اندر، جمے گی برف، لیکن آپ نے اس کو دوسری سائڈ پہ گھمانا ہے، فریج بن جائے گا اور برف خود بخود پگھل جائے گی. آپ نے وہ کھول دینا ہے نیچے سے اس کا سوراخ اور وہ سارا کچھ نکل جائے گا. یہ اندر سے بھی دیکھ لیں ماشاءاللہ، سائز بھی دیکھ لیں، اتنا گہرا ہے نہیں لیکن کیمرے میں گہرائی زیادہ لگ رہی ہے، میرا ہاتھ نیچے چلا جاتا ہے. اور آپ یہ بھی مجھے بتائیں جناب میرا فریزر آپ کو کیسا لگا، اور یہ فریزر کس کس کے پاس ہے. کینڈی کا ہے، کینڈی کے فریزر اچھے ہوتے ہیں. اور پھر جناب 2 گھنٹے کے بعد ہم نے اس کو آن کیا، اس کے بھی 2 گھنٹے بعد جناب سامان رکھا گیا. جو سامان میرا اتنا پاگلوں کی طرح وہاں پڑا تھا فی الحال میں نے وہ رکھ دیا ہے. ابھی اس کو سیٹ کروں گی کیونکہ میرے ہسبینڈ صاحب کو تو بے چینی چڑھ جاتی ہے نا کہ اب رکھو رکھو رکھو، تو جو سامنے پڑا تھا وہ میں نے رکھ دیا. اوکے جی، یہیں تک تھا میرا ولاگ. اللہ حافظ.